اللہ الرحمن الرحیم، یا جناب سیدہ سلام اللہ علیہا آپ پر لاکھوں سلام، یا بی بی سیدہ آپ پر ہماری جانیں قربان۔ میں نے آپ کو خط اس لیے لکھا ہے میں آپ کو بتا سکوں کہ میری مما نے مجھے آپ کے بہت سارے نام بتائے ہیں۔ آپ کے نام ہیں زارا، فاطمہ، راضیہ، مرضیہ، مبارکہ، صدیقہ، محدثہ، زکیات اور طائرہ ہیں۔ آپ کے تمام نام آپ اس بات کو بیان کرتے ہیں۔ آپ کے پاک نام طائرہ کا مطلب ہے پاک اور صاف۔ بی بی آپ ہر رد سے پاک ہیں۔ بی بی آپ سے دعا ہے کہ آپ ہمیں بھی گناہوں سے پاک کر دیں۔ آپ کی خدمت میں سلام، آپ کے گنیز حسین فاطمہ۔